آپ اپنے شاید لاہور میں جا رہے ہیں، کتنے ایکسائٹیڈ ہیں؟ بہت زیادہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پہلے جیت لیے فائنل جا رہے ہیں اور پاکستان میں فائنل ہو رہا پی ایس ایل کا، اس سے بڑی اچیومنٹ کیا پاکستان. اور کچھ میسیج دینا چاہیں گے آپ جا رہے ہیں پاکستان؟ بس یہی ہے کہ جیسے یہاں پہ ہم لوگ کو سپورٹ ملی ہے، مجھے پوری امید ہے اس سے زیادہ ہمیں پاکستان کی ملے گی سپورٹ، اور ویلکم پورا پاکستان کر رہا ہے دونوں ٹیموں کو، ایک تو پہنچ گئی ہوئی ہے کولٹا، تو انشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہے، بہت زیادہ لوگ خوش بھی ہیں، یہی خوشی ہم دکھانا چاہتے ہیں، پی ایس ایل دکھانا چاہتی ہے، ایز اے کرکٹر ہم لوگ دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ ہو سکتی ہے، فائنل ہونے کے بعد میسی دنیا کو جائے گا کہ یہ پاکستان میں کرکٹ ہو سکتی ہے. بیسٹ آف لک، تھینک یو.